अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको हिफ्ज़-ओ-अमान में रखें और हर तरह की परेशानी, बीमारियों, मुसीबतों से बचाएं। तो जी आज मैं बनाने लगी थी चने की दाल, तो जिसको मैंने 2-3 घंटे के लिए भिगो दिया था और फिर मसाला बना के ना लहसुन, प्याज, अदरक, टमाटर सारा कुछ इकट्ठा उसका मसाला बना के तो मैंने उसको ना भून के अच्छी तरह नमक मिर्च हल्दी वगैरह सारा डाल के तो गलने के लिए रख दिया। तो मुझे जौन सा ना हर जगह पे पौधे चाहिए होते हैं, कोई भी जगह खाली ना रह जाए। तो बस मैं जौन सा ना इसी काम में लग जाती हूँ। बाहर गई थी मोटर चलाने सेन में और फिर मुझे ना ख्याल आया कि मेरे पास एक गिलास पड़ा हुआ है, तो क्यों ना मैं उसके अंदर भी थोड़े से ना मेरी प्लांट काट के वो लगा देती हूँ, क्योंकि पानी में बहुत अच्छे से ये आजकल ग्रो कर रही है। तो बस ये गिलास मेरे पास पड़ा हुआ था, थोड़ा सा इसमें ना एक हल्की सी लाइन आई हुई थी, तो ये इस्तेमाल के काबिल नहीं था। मैंने कहा चलो इसमें मिनी प्लांट लगाती हूँ। तो ये मैंने इसके अंदर अब लगा दिए हैं, लेकिन ये कुछ दिन तक ये जो था ना सेट हो जाएंगे। ये पहले मैंने इसके अंदर लगाए थे मिट्टी का, ये मेरे पास प्यारा सा वेस है, उसके अंदर मैंने ना पानी डाल के बोतल काट के ना उसमें लगाए थे। ये पानी के अंदर लगे हुए हैं, तो माशाल्लाह इसके अंदर बहुत अच्छे से रूट्स निकल आई हैं। तो ये मैंने दाल गल गई थी, फिर मैंने उसके ऊपर गरम मसाला, खुशक धनिया, कसूरी मेथी, सब्ज़ धनिया डाल दिया था ताकि ये डन हो जाए। और फिर खूबसूरत सी जो मिर्च थी ना, मैंने उसको बारीक काट के तो वो भी ऊपर डाल दिया था, क्योंकि हमारे घर में ना बहुत ज़्यादा स्पाइसी खाना नहीं खाया जाता। तो अंदर मैं नहीं फिर डालती, क्योंकि वो फिर खाना जो उनसे ज़्यादा मिर्ची हो जाता है, क्योंकि लाल मिर्च तो डालनी होती है उसके कलर के लिए, तो इसलिए फिर मैं ना ऊपर डाल देती हूँ, तो ये बहुत मज़ेदार लगती है। तो बस ये हमारा खाना तैयार हो गया था। फिर मुझे जाना था डेंटिस्ट की तरफ, चेक करवाने जाना था। तो बस फिर ऊपर कुछ काम था, मैं ऊपर जा रही थी। मैंने कहा चलें आपके साथ भी शेयर करती हूँ कि मैंने जो सा ना सीढ़ियों को भी नहीं छोड़ा। जो छोटे छोटे से मेरे पास पौधे थे ना कुछ पड़े हुए, वो मैंने ला के यहाँ पर रख दिए हैं, क्योंकि बाहर जो है ना बहुत तेज़ धूप हो गई है। तो मैंने कहा चलो यहाँ पे इनको रख देती हूँ ताकि यहाँ पे अच्छे से ये ग्रो करते जाए। इसमें कुछ एलोवेरा था और दूसरे जो उनसे है ना लिजर्ड प्लांट वगैरह इस तरह की चीज़ें मैंने यहाँ रखी हैं। तो बस जो मुझे लग रहा है ना कि धूप पे ज़्यादा ख़राब हो रहा है, तो वो मैं उठा के ना यहाँ पे रख रही हूँ। मतलब छोटे छोटे जो भी मैंने नए उगाए थे ना, वो वाले ये पौधे हैं। तो ये देखें कितनी दोपहर का टाइम है और इतनी कड़क ऊपर धूप है तेज़ कि बंदा ऊपर नहीं जा सकता। तो बस मैंने फिर ऊपर जो काम करना था किया, और उसके बाद डेंटिस्ट के पास जाना था, उसकी तैयारी फटाफट की। थोड़ा सा टाइम भी लग जाता है जाने में। तो बस फिर मेरे हस्बैंड आ गए थे ऑफिस से और फिर हम डेंटिस्ट की तरफ निकल गए थे। ये जब हमने मकान लिया था ना, ये तब से यहाँ पे ये चार्ट लगा हुआ है। तो ये मैं बिल्कुल भी इसको नहीं उतारती, क्योंकि इसमें लोहे कुरानी लिखे हुए हैं और इतनी प्यारी सी दुआएं हैं, और ये मकान और कारोबार की खैर बरकत के लिए दुआ लिखी हुई है। तो ये यहीं पे तब से लगा हुआ है। बस फिर हम पहुंच गए थे वॉक एंड, हम यहाँ से बैरियर 2 से एंटर हुए थे, क्योंकि डेंटिस्ट जोन सा है वो अंदर बस्ती में था। तो बस फिर हम जा रहे थे वॉक एंड में। तो यहाँ बड़ा हमारे साथ मज़े का हुआ काम। मैं बस ये ऐसे कैमरा मैंने पकड़ा था, मैंने कहा चलो मैं छोटी सी वीडियो बना लेती हूँ। तो लेकिन वहाँ पे जो फ़ौजी खड़े हुए हैं ना, उनको बड़ा इतराज़ इस चीज़ पे हो रहा था कि आप कौन सा है क्यों वीडियो बना रही हैं। तो मैंने कहा अच्छा मैं नहीं बनाती, मैं बंद कर देती हूँ। तो मुझे बड़ी हंसी आ रही थी कि सब लोग जो उनसे है ना पता नहीं क्या क्या बना रहे हैं। लेकिन ये POF का है ना इलाका, तो यहाँ पे जो है ना हर चीज़ की बहुत ज़्यादा सख्ती होती है। यहाँ पे तो आप बग़ैर अपनी शनाख्त के ना एंटर भी नहीं हो सकते। तो बाज़ दफ़ा तो वो हमें भी एंटर नहीं होने देते, तो बड़ा प्रॉब्लम हो जाता है। लेकिन आजकल जो उनसे है ना शुक्र है कि वो ज़्यादा पूछ गिछ नहीं कर रहे। जैसे ही कोई खुदा नास्ता ख़तरा वगैरह इनको महसूस होता है ना किसी से भी, तो वो बड़े अलर्ट हो जाते हैं। और ये बहुत ही जो सा ना खूबसूरत जगह है, और यहाँ पे हर तरफ अमन और सुकून है, और बहुत ही प्यारा सा यहाँ पे जो है ना माहौल होता है। फैक्ट्री की वजह से ना ये सारे पर जितने भी हैं हाउसेस वगैरह होते हैं, ये सब फैक्ट्री के जो से वर्कर्स होते हैं, उनके ऑफिसर्स होते हैं, उनको अलाउ किए जाते हैं। तो बाहर के लोग यहाँ पे ज़्यादा प्रॉपर्टी नहीं ले सकते। वाकई में जो POF के करीब जो है ना जगह, वहाँ पे कोई भी अलाउ नहीं है प्रॉपर्टी की सेल वगैरह। तो यहाँ पे बस ज़्यादातर जो सा स्कूल कॉलेजेस होते हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं और होटल्स हैं और ऐसी जो सी है ना बहुत ज़्यादा चीज़ें होती हैं यहाँ पे। और पार्क बहुत ज़्यादा है, बहुत ही खूबसूरत पार्क हैं। इस पार्क को देख के मुझे याद आ रहा था कि कितनी जल्दी टाइम गुजर जाता है। जब बच्चे छोटे थे ना, इनको स्केटिंग करने का बहुत शौक़ होता था, तो इनको स्केटिंग बूट ले दिए थे। तो फिर ना हम इनको महीने में एक दफ़ा कोशिश करते थे यहाँ पे ले आएँ, ताकि ये ना स्केटिंग कर सकें। तो इतनी जल्दी टाइम गुजर जाता है कि ना पता ही नहीं चलता बच्चे कब बड़े हो गए, और कब वो उनकी छोटी छोटी सी ख्वाहिशात और उनकी जो छोटी छोटी सी फरमाइशें थी ना, वो सब एकदम से ख़त्म हो जाती हैं।
تو میں سب ماؤں سے یہی کہوں گی کہ آپ کے بچے چھوٹے ہیں تو ان کی ہر خواہش کو پورا کرنے کی کوشش کریں، وہ جو کہہ رہے ہوتے ہیں ان کے لیے کر دینا چاہیے۔ میں نے بھی بہت ساری غلطیاں کی ہیں، یہ نہیں کہ میں ایک پرفیکٹ میں آ رہی ہوں، میں نے بھی بہت غلطیاں کی، کیونکہ میری چھوٹی عمر میں شادی ہو گئی تھی، بہت میں مطلب چھوٹی تھی، میں ویسے بھی گھر میں سب بہن بھائیوں میں چھوٹی تھی، اور چھوٹا بچہ جو ان سا ہوتا ہے نا وہ بہت دیر سے بڑا ہوتا ہے، کیونکہ وہ بچپنا اس کا ہوتا ہے، اور میں تھی بھی چھوٹی اور شادی بھی جلدی ہو گئی۔ جب میں سسرال میں آئی تو یہاں ماشاءاللہ بھرا پڑا ہمارا گھر، بڑے بڑے سارے اور پڑھے لکھے لوگ تھے، تو پھر میرے لیے ایڈجسٹ کرنا بہت زیادہ جو ہے نا مشکل ہو رہا تھا، کیونکہ میں بہت زیادہ ایک شرارتی سی بچی ہوتی تھی، ہر ٹائم چہچہانے والی اور خوش رہنے والی نا، تو یہاں پہ ذرا پڑھے لکھے لوگ آپ کو پتہ ہے پھر تھوڑا سا نا سیریس ہوتے ہیں، تو پھر مجھے بھی ان کے ساتھ میں مطلب ویسے ہی رہنا پڑتا تھا، تو بڑی جو ہے نا میرے لیے شروع کے 2-3 سال بڑے ہوئے، مشکل ہوئے، لیکن میں اندر جو میرا بچپنا تھا نا وہ وہیں کا وہیں تھا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں مارٹ میں آئی ہوں اور مجھے بچوں والی چیزیں زیادہ پسند آ رہی ہوتی ہیں، تو بس پھر میں نے شکر کیا اللہ کا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بچے عطا کیے، اللہ پاک کا کروڑ بار لاکھ بار شکر ہے کہ مجھے شادی کے سال بعد اللہ تعالیٰ نے مجھے پیارا سا بیبی دے دیا، اور پھر میں اس کے ساتھ مصروف ہو گئی، اور تھوڑا سا میرا جو سا جو سسرال میں ایڈجسٹ ہونا مشکل ہو رہا تھا وہ پھر میں سیٹ ہو گئی، اور پھر اس کے ساتھ میں نے کھیلنا شروع کر دیا، اور بس پھر زندگی کو ایسے پر لگے، کیونکہ پتہ ہی نہیں چلا، ٹائم گزرتا گیا، اور میں پھر اس لیے سب ماؤں سے یہی گزارش کروں گی کہ آپ کے بچے چھوٹے ہیں تو آپ ان کے بہت زیادہ خیال رکھیں، ان کے ساتھ بہت زیادہ ٹائم سپینڈ کریں، ان کے ساتھ کھیلیں، ان کو بہت زیادہ پیار کریں، کیونکہ ٹائم اتنی تیزی سے گزر جاتا ہے، جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں نا پھر آپ کو بس سوائے پچھتاوے کے کچھ نہیں رہتا کہ کاش میں نے وہ بھی ان کی بات مان لی ہوتی، یہ بھی کر دیا ہوتا، وہ بھی کر دیا ہوتا، تو لیکن یہ ہے کہ الحمدللہ ہم جہاں تک کر سکتے تھے کیا، کیونکہ میرے ہسبینڈ کی جاب ایسی ہے، کیونکہ بہت زیادہ بیزی ہوتے ہیں، ان کے لیے بھی نکلنا مشکل ہوتا تھا اور تھک جاتے تھے بہت زیادہ نا، پھر جوائنٹ فیملی میں رہتے ہوئے پتہ ہے آپ کو کہ بہت مشکل ہوتا ہے، بہت مشکلات دیکھنی پڑتی ہیں، تو باہر نکلنا بھی کافی جو ہے بچوں کو لے کے جانا بھی کافی سوچنا سمجھنا پڑتا ہے، پھر جا کے انسان نکلتا ہے، تو بس ایسے ہی جو ہے دوسروں کی خوشیوں کو دیکھتے دیکھتے، دوسروں کے خدمتیں کرتے کرتے جو ہے نا مجھے تو پتہ ہی نہیں چلا کہ کب میرا جو ہے ٹائم گزر گیا، کب میری زندگی اتنی تیزی سے آگے تک چلی گئی، میرے بچے ماشاءاللہ بڑے ہو گئے، اب وہ چھوٹی چھوٹی جو خواہشیں تھیں، بابا پارک میں چلنا ہے، ماما یہ لینا ہے، وہ اب ایسی باتیں نہیں کرتے، اب وہ بہت بڑے ہو گئے ہیں ماشاءاللہ، اب وہ اپنی پڑھائی میں رہتے ہیں، تو بڑا مجھے وہ ٹائم یاد آتا ہے، لیکن پھر بھی الحمدللہ جتنا ہو سکتا تھا ہم نے ان لوگوں کے لیے کیا، ان کی خواہشات پوری کرنے کی ہر ممکن کوشش کی، ہر والدین کی طرح ہم نے بھی کیا، تو بس اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے اللہ تعالیٰ بچوں کی قسمتیں بہت اچھی کریں، ان کے مستقبل بہت اچھا کریں، آگے سے ان کی پڑھائیاں بھی پتہ نہیں کس سٹیج پہ جانا ہے، کس فیلڈ میں انہوں نے جانا ہے، اب یہ سٹیج شروع ہو جاتی ہے، جیسی کالج لائف شروع ہوتی ہے نا، تو اسکول ٹائم ختم ہوتا ہے، پھر یہ سوچیں آنا شروع ہو جاتی ہیں، اور اس کے بعد پھر ان کے جاب وغیرہ کا ہوتا ہے، پھر اس کے بعد قسمت ان کو کہاں سے کہاں لے جاتی ہے کوئی پتہ نہیں چلتا ہے۔ میرے بھانجے ہیں ماشاءاللہ بڑے ہو گئے ہیں، اللہ پاک سب کی زندگی میں برکت کریں، تو وہ پڑھائی کے سلسلے میں کوئی کہیں چلا گیا، کوئی کہیں چلا گیا ہے، کوئی بچہ جاب کے لیے باہر چلا گیا ہے، تو بس مائیں بیٹھ کے دیکھ رہی ہوتی ہیں، میری سسٹر جو سی ہیں اداس ہو رہی ہوتی ہیں، میرا ایک بھانجا جو آسٹریلیا ہوتا ہے، کتنے سال ہو گئے ہیں وہ آسٹریلیا ہی ہے، تو تقریباً 6 سال ہو گئے ہیں ابھی تک وہ واپس نہیں آ سکا، اس کی جاب ایسی ہے جو اس کو چھٹی بہت مشکل سے ملتی ہے، اگر ملے بھی تو 2 سے 3 دن کی چھٹی ملتی ہے، وہ بھی 2-3 دن کے لیے پاکستان آنا تو اس کے لیے ناممکن ہے، تو بس ایسے ہی وہی میں کہتی ہوں کہ اولاد جو سی ابھی اللہ کا شکر ہے کہ آنکھوں کی ٹھنڈک ہمارے پاس ہوتی ہے، پھر پڑھائی کے سلسلے میں کہا جاتے ہیں، پھر ان کے آگے سے شادیاں وادیاں کر دیتے ہیں، اور پھر ظاہری بات ہے شادی ہو جاتی ہے، اور پھر جو ہے نا بیوی بچوں کے طرف توجہ ہو جاتی ہے، پھر تو ان پہ توقعات اور امیدیں لگانا بھی بیوقوفی ہوتی ہے، وہ کریں تو بہت ان کی مہربانی اور ان کی اچھائی ہوگی کہ وہ والدین کو پوچھتے ہیں دیکھتے ہیں، لیکن جب وہ ان کی اپنی لائف شروع ہو جاتی ہے نا، وہ ایسی ٹائم ہوتا ہے کہ ان کی اپنی جاب ہوتی ہے، اور پھر وہ اس میں اتنا بیزی ہوتے ہیں، ظاہری بات ہے انہوں نے اپنے آپ کو سیٹل کرنا ہوتا ہے، تو وہ جاب میں مصروف ہو جاتے ہیں، اپنی جو بھی ورک بزنس وغیرہ جو بھی کر رہے ہوتے ہیں، مرج ہوتے ہیں، اور لیڈیز جو ہوتی ہیں اپنے بچوں کے ساتھ لگی ہوتی ہیں، تو وہ بہت مصروف زندگی ہو جاتی ہے۔ جی میری باتیں کرتے کرتے جو ہم نے ساری اپنی جو شاپنگ کرنی تھی، گروسری جو مہینے کی تھی وہ کرنی تھی، کر لی، اور وہاں پہ اتنے خوبصورت برتن تھے کہ میرا دل کر رہا تھا میں لے لوں، لیکن وہ اتنے مہنگے تھے کہ انسان جو ہے نا ان کی طرف دیکھ بھی نہیں سکتا، تو بس وہ مجھے تو لگ رہا تھا کہ وہ بادشاہوں کے استعمال کے لیے برتن تھے، اتنے مہنگے تھے۔ میرے پاس الحمدللہ بہت سارے برتن ہیں کہ میرے 2-3 شوکیس تو 2 بھرے ہوئے ہیں، اور کیبنٹس میں بھی اتنے ہیں، لیکن مجھے نا برتن لینے کا اتنا زیادہ شوق ہے، مجھے کپڑوں کی طرف زیادہ دھیان نہیں ہوتا، مجھے پودے اور برتنوں کا بہت شوق ہے، جب بھی کہیں جاتی ہوں نا کچن کے لیے ضرور کچھ نہ کچھ چیز لے کے آتی ہوں، پچھلے دنوں میں 2 گلاس لے کے آئی تھی، بس ایسے کر کے نا مجھے جو چیز پسند آتی ہے میں بجائے کہ 6 لینے کے نا 2 لے کے اپنا شوق پورا کر لیتی ہوں۔ ویڈیو بہت لمبی ہو گیا، ملتے ہیں کل، اللہ حافظ۔